عمران خان کے حاضر ڈیوٹی میجر سمیت تین لوگوں پر الزام لگانے کے بعد پشاور کی عوام مشتعل ہو گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پشاور کی عوام کور کمانڈر پشاور کی رہائش کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں اور نازیبا نعرے بازی بھی کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب پشاور کے احتجاجی آرمی کی گاڑی پر قبضہ کیے ہوئے ہیں اور روکنے والا کوئی نہیں۔ واضح رہے کہ کے پی کے میں عمران خان کی ہی حکومت ہے، اور جہاں حملہ ہوا ہے صوبہ پنجاب، وہاں بھی عمران خان کی ہی حکومت ہے۔ پشاور کور کمانڈر کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور پشاور کے غیور عوام کا شدید احتجاج شروع ہو چکا ہے عمران خان پر حملے کے بعد۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، پشاور کور کمانڈر کا ہاؤس ہے قافلے آ رہے پشاور کے غیور لوگ ہیں۔ یہ کور کمانڈر کا گھر، حالات انتہائی کشیدہ ہو رہے پشاور میں۔